بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سید وسیم آپ سب کا بھائی ہندو مسلم سکھ عیسائی دلیل سارے لوگوں کو میرا سلام. جہاں کہیں بھی ہندوستان میں سیکولر بھائی ہے چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو, یہ ہندو مہا سبھا کے جو لوگ ہیں یہ جو سنگھن ہے اس کو بین کریں اور ان کے اوپر کیس درج کریں, اور ہندوستان گورنمنٹ سے ہندوستانی گورنمنٹ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ان کے اوپر کیسز بک کرے اور ان کا جو سنگھن ہے ایک آتنکوادی ٹیررسٹ سنگھن ہے ان کو بین کرے جائے. اگر یہ کام اگر کوئی مسلمان یا دلت کیا ہوتا تو اب تک اسے اریسٹ کیا جاتا اور اسے کوئی نہ کوئی آئی ایس آئی ایس یا کوئی بھی ایک آتنکوادی سنگھن سے اسے جوڑا جاتا. ابھیشیک اس سائڈ جاؤ, دادا اس سائڈ جاؤ, بینڈی چلانا نہیں, چلانا نہیں, ابھی ابھی تو فوٹو سیشن ہو, آپ جو کر رہے کرو. تک نہ یہ لوگوں کی کوئی اریسٹنگ ہوئی ہے نہ ان کے اوپر کوئی کیس بک کیا گیا. کیوں ایسا ڈھکلا پنا کرتے ہیں یہ بھاجپا کی جو حکومت جو گورنمنٹ ہے یہاں پہ؟ کیونکہ یہ سارے لوگ گاندھی جی کو نہیں مانتے, مہاتما گاندھی جی کے قربانیوں کو, ان کی محنتوں کو نہیں مانتے. یہ ناتھو رام گوڈسے جو غدار تھا, ٹیررسٹ تھا, ان کو ماننے والے, اس کو چاہنے والے ہے, اور یہ لوگ خود ٹیررسٹ ہے, آتنکوادی ہے. اور میں سب سے گزارش کرتا ہوں یہ سنگھن کے اوپر بینگ لگائے اور اس کے اوپر کیسز درج کرے. یہ سارے آتنکوادی جتنے بھی ویڈیو میں ہیں ان لوگوں کے اوپر کیسز بک کرائے. اور یہ آر ایس ایس وشوا ہندو پریشد بجرنگ دل کا کام ہی یہ ہے شروع سے کہ یہ لوگ دیش کو تباہ کرنے کے لیے آئے ہیں. اصل ہمارے ہندوستان کو خطرہ نقصان ان لوگوں سے ہے کیونکہ یہ لوگ دیش کو برباد کرنا چاہتے ہیں. کہیں کوئن وکٹوریا کی پوجا کرتے ہیں, کہیں ناتھو رام گوڈسے کی پوجا کرتے ہیں. یہ سالے ہے ایسے دیش میں رہتے ہیں, دیش کا کھاتے ہیں, دیش کے خلاف غداری کرتے ہیں. ان لوگوں کے اوپر کیسز بک کرائیے, یہ لوگ ٹیررسٹ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.